मैं लास्ट 6 ईयर से डेली सूरह बकरा की तिलावत कर रही हूँ। ऐसे मौजज़ात अल्लाह ने दिखाए कि बयान करना मुश्किल है। मेरे नसीब में तो फूल भी नहीं था, लेकिन अल्लाह ने बागों के बाग अता फरमा दिए, मानो फर्श से उठाकर अर्श तक पहुँचा दिया। मैं तो अल्लाह का अरबों खरबों टाइम शुक्र अदा करूँ कि जिसने हमें कुरान पाक अता किया और स्पेशली सूरह बकरा अता की। मेरे पास तो शुक्र करने के लिए अल्फाज कम पड़ जाते हैं, बस आंसू जारी रहते हैं शुक्र के तौर पर। ये कमेंट एक दिल को छू लेने वाली असली कहानी है, एक बहन की जो कमेंट करके बताती है कि उन्होंने गुजरे 6 साल से लगातार सूरह बकरा पढ़ी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरी दिल से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबके दिल को कुरान के नूर से रोशन कर दे, आपके घरों में सुकून, बरकत और रहमत बरसे और हर वो दुख, हर वो रुकावट जो आपके रास्ते में है अल्लाह अपनी कुदरत से दूर कर दे। तो आज की ये वीडियो उन सब लोगों के लिए है जो ज़िंदगी में मुसीबत, परेशानी या जज्बाती तूफान से गुजर रहे हैं। मैं आप सब से गुजारिश करती हूँ कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए, क्योंकि इसमें मैं वो मौजज़ाती वाक़ियात शेयर करूँगी जो उन लोगों के साथ हुए हैं जिन लोगों ने सूरह बकरा से अपनी ज़िंदगी जोड़ ली है। और सबसे खूबसूरत बात यह है कि वीडियो के एंड में हम मिलकर एक ख़ास दुआ करेंगे उन सब लोगों के लिए जो कमेंट में लिखते हैं, जो अपनी परेशानियां हमसे शेयर करते हैं। तो जुड़े रहिए मेरे साथ टिल द एंड, क्योंकि ये वीडियो सिर्फ कहानी नहीं, एक रूहानी सफ़र है जो शायद आपकी ज़िंदगी भी बदल दे। ये कमेंट एक दिल को छू लेने वाली असली कहानी है, एक बहन की जो कमेंट करके बताती हैं कि उन्होंने गुजरे 6 साल से लगातार सूरह बकरा पढ़ी है। मैंने आपको बताया था कि ये सूरत ऐसी है जो एक बार पढ़े वो इसके मज़े चख लेता है और ये नशा बन जाती है। जो शख्स सूरह बकरा को सूरत को पढ़ने लगता है तो उसके सामने मौजज़ात होने लगते हैं जो यकीन के साथ पढ़ते हैं। फिर जो नेमतें अल्लाह पाक की देख ले वो फिर कहाँ खामोश रहता है, वो सुकून देख लेता है इस सूरत से, अल्लाह पाक की रहमतें, बरकतें देख लेता है। फिर ये सूरत सिर्फ आदत नहीं, एक नशा बन जाता है जिसे छोड़ना नामुमकिन लगता है। और ये बहन भी यही बताती हैं कि वो 6 साल से पढ़ रही हैं और जिनका ज़िंदगी का सफ़र सूरह बकरा की बरकतों से बिल्कुल बदल गया। देखिए कितने खूबसूरत अल्फाज का चुनाव किया है। एक ऐसी औरत जो कभी सोच भी नहीं सकती कि उसकी ज़िंदगी में खुशियों का मौसम वापस आएगा, जो खुद बताती हैं कि उनके नसीब में एक फूल भी नहीं था, अल्लाह पाक ने बागों के बाग अता कर दिए। सुभान अल्लाह। सूरह बकरा की बरकतों से वो सुकून, बरकत और इज़्ज़त उसके मकाम पर है जहाँ उसकी आंखें शुक्र के आंसुओं से भर जाती हैं। कोई इंसान अल्लाह पाक के कुरान पाक की लज़्ज़त जब चख लेता है वो इस तरह शुक्राने ही अदा करता है। वो बताती हैं अल्लाह का अरबों खरबों दफ़ा शुक्र है जिसने हमें ये कुरान पाक अता किया, ख़ास तौर पर सूरह बकरा अता की। देखिए हर लफ्ज़ में जज्बात हैं, हर जुमले में यकीन और मोहब्बत। ये कहानी सिर्फ उस एक बहन की नहीं बल्कि उन सब के लिए है जो रोज़ दुआ करते हैं लेकिन उम्मीद खो चुके हैं। तो मेरी बहनों, शायद आपके नसीब में भी फूल ना हो अभी, लेकिन अगर आप सूरह बकरा से दोस्ती कर लें तो अल्लाह आपके लिए बागों के बाग खोल देगा। शुरू से ही पूरी आप नहीं पढ़ सकते, आप शुरू से मुकम्मल ना पढ़ें, लेकिन जब आप पढ़ने बैठते हैं तो आपकी आदत बन जाती है और आपकी ज़बान भी ठीक से फिर पढ़ने लगती है और आपकी स्पीड भी ज़्यादा हो जाती है। जिस चीज़ को आप मुकम्मल पढ़ेंगे वो आपकी रवां हो जाएगी और आहिस्ता आहिस्ता से आप एक दिन में एक बार ज़रूर पढ़ लेंगे। सूरह बकरा कुरान पाक की सबसे बड़ी और सबसे पहली यानी सूरह फातिहा के बाद पहली सूरत है। तो जिस तरह ये बड़ी सूरत है उसी तरह इसके फ़ायदे भी ज़्यादा हैं, क्योंकि इसमें ज़्यादा मज़मून आए हैं। तो इसी तरह ये सबसे ज़्यादा ताकतवर सूरत है। इसके अंदर बरकत, हिफाजत, रूहानी क़ुव्वत और रिज़्क़ के राज छुपे हुए हैं। जो लोग 6 साल पढ़ें या 7 या 8 या इसको अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें, रोज़ाना इसकी तिलावत करते हैं, उनकी ज़िंदगी में कुछ ऐसे तब्दीलियाँ आती हैं कि मौजे से कम नहीं होती। यहाँ मैं आपको उन हकीकी असरात की निशानियों का जिक्र करती हूँ जो लोगों ने खुद महसूस किए हैं। अगर एक वीडियो में मैं लोगों के कमेंट आपको पढ़कर सुनाऊँ तो वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी, क्योंकि जो लोग इसे दिल से पढ़ते हैं उनकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा मौजज़ात होने लगते हैं। गोया फर्श से उठाकर अर्श तक पहुंचा देता है मेरा
دل اور گھر سے جادو شیاطین کا اثر مٹا دیتا ہے۔ سورہ بقرہ پڑھنے والے لوگوں کے گھر میں شیاطین قدم نہیں رکھتے، جیسے حدیث میں آیا ہے۔ جس گھر میں سورہ بقرہ پڑھی جاتی ہے وہاں سے شیاطین بھاگ جاتے ہیں، یعنی وہاں شیاطین قدم نہیں رکھ پاتے۔ جو لوگ لگاتار سالوں تک یہ سورہ پڑھتے ہیں وہ محسوس کرتے ہیں کہ گھر میں سکون، برکت اور ایمان آ گیا ہے۔ جادو، ڈر اور منفی سوچ ختم ہو جاتی ہے۔ رزق میں برکت اور ان ایکسپیکٹڈ راحت۔ جو لوگ سورہ بقرہ کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیتے ہیں ان کے رزق میں ایسے راستے کھلتے ہیں جہاں سے انہیں اندازہ بھی نہیں ہوتا۔ اللہ پاک ان کی غیبی مدد کرتے ہیں، ان کو قرض سے نجات، جاب وغیرہ یا بزنس میں برکت دیتا ہے، ایسے راستے سے کہ انسان حیران رہ جاتا ہے۔ کئی لوگ کہتے ہیں پہلے میں تنگ دستی میں تھا لیکن سورہ بقرہ کے عمل نے مجھے سکون اور عزت کا رزق دیا، دل سے اندھیرا مٹ جاتا ہے۔ اس سورت کو روزانہ پڑھنے والوں کے دل سے غم، اداسی اور اینزائٹی کم ہونے لگتی ہے۔ سورہ کے ہر رکوع میں اتنا نور ہوتا ہے کہ وہ انسان کے جذبات اور سوچ دونوں کو روشن کر دیتا ہے۔ جو لوگ ڈپریشن میں ہوتے ہیں انہیں اللہ سکون اور صبر عطا کرتا ہے۔ نمبر 4، دعاؤں کی قبولیت آسان ہوتی ہے۔ سورہ بقرہ کے آخری 2 آیتیں آمن رسول ایسے ذریعہ ہیں جن کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے یہ 2 آیتیں رات کو پڑھی وہ اس کے لیے کافی ہیں۔ جو روزانہ پڑھتے ہیں ان کی دعاؤں میں تاثیر آ جاتی ہے، ان کے لیے دعائیں قبول ہونا آسان ہو جاتا ہے اور مشکلیں چلی جاتی ہیں۔ نمبر 5، اللہ ان کا مقام بلند کر دیتا ہے۔ جو شخص سالوں تک سورہ بقرہ کے ساتھ جڑا رہتا ہے وہ ایسے ہی نہیں جڑے رہتے، وہ اس کا سکون دیکھ لیتے ہیں۔ ان کا ایمان مضبوط اور مقام روحانی طور پر بلند ہوتا جاتا ہے۔ کئی لوگ محسوس کرتے ہیں کہ ان کے نصیب میں پہلے صرف پھول نہیں تھا لیکن اب باغوں کے باغ مل گئے، جیسے آپ نے اسکرین پر دیکھا۔ کمنٹ میں لکھا مانو فرش سے اٹھا کر عرش تک پہنچا دیا۔ نمبر 6، آنسو اور شکر دونوں ساتھ مل جاتے ہیں۔ جب الفاظ کم پڑ جاتے ہیں تو آخر میں یہ سورت پڑھنے والے لوگ یہی کہتے ہیں میرے پاس شکر کرنے کے لیے الفاظ نہیں، بس آنسو آ جاتے ہیں۔ یہ لذت ہے اس سورت کی۔ یہ وہ مقام ہوتا ہے جب انسان کے دل میں صرف اللہ کا پیار اور شکر بھر جاتا ہے۔ تو جو لوگ سورہ بقرہ پڑھتے ہیں ان کا گھر، دل اور زندگی شیطانی اثرات، جادو اور نظر بد ہر برائی سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس سورت میں رزق، صبر اور شکر کے راز رکھے ہیں۔ جو روزانہ یا اکثر اس کو پڑھتا ہے وہ محسوس کرتا ہے کہ اس کو گھر میں برکت اور سکون بڑھتا جا رہا ہے۔ جس طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو اس سورت کو پڑھتا ہے تو یہ اس کے لیے برکت بن جاتی ہے اور جو اسے چھوڑتا ہے وہ حسرت کرتا ہے، یعنی اس سورت کو چھوڑنے کے بعد ہماری حسرتیں رہ جاتی ہیں۔ اور اس سورت کے اندر کئی آیتیں ایسی ہیں جو دعاؤں کا جواب کھول دیتی ہیں۔ سورہ بقرہ پڑھنے سے ایمان تازہ ہوتا ہے اور دل سے اداسی، غم اور اندھیرا ختم ہونے لگتا ہے۔ یہ سورت انسان کے دل میں صبر اور یقین بھر دیتی ہے۔ یہ سورت اللہ کی قربت کا ذریعہ بنتی ہے۔ جو انسان سورہ بقرہ پڑھتا ہے وہ اصل میں قرآن کے سبق کو اپنی زندگی میں لے آ رہا ہوتا ہے اور قرآن کے ذریعے اللہ سے قربت، محبت اور رحمت حاصل ہوتی ہے۔ زندگی میں معجزات اور تبدیلیاں آتی ہیں۔ جو لوگ اس سورت کو سالوں تک پڑھتے ہیں، جیسے آپ نے کمنٹ میں دیکھا، تو ان کے ساتھ ایسے معجزات ہوتے ہیں جنہیں بیان کے لیے الفاظ کم پڑ جاتے ہیں۔ کسی کے نصیب بدل جاتے ہیں، کسی کے غم دور ہو جاتے ہیں اور کسی کے دل میں نور بھر جاتا ہے اور کسی کو اللہ مل جاتا ہے۔ تو میرے پیارے سننے والوں، سورہ بقرہ نہ صرف شیطان سے بچاتی ہے بلکہ دعاؤں کی قبولیت اور روحانی طاقت کا ذریعہ بھی بنتی ہے۔ تو یہ سورت ان لوگوں کے لیے ہے جو اپنی زندگی میں تبدیلی چاہتے ہیں اور جنہیں اللہ کے نور کی ضرورت ہوتی ہے۔ اب دعا کرتے ہیں ان سب کے لیے جو پریشان حال ہیں، جو کمنٹ کرتے ہیں۔ یا اللہ پاک، جس بہن نے یہ کمنٹ لکھا ہے، جس کے جذبات نے سب کے دل ہلا دیے ہیں، اللہ پاک یہ ویڈیو دیکھنے والے سارے لوگوں کی دل کی مرادیں اسی طرح پوری کر دے۔ جنہیں ایک پھول کی طلب ہے انہیں تو باغ عطا کر۔ اسی طرح ہر اس عورت، ہر اس انسان کو خوشی دے جو آج کسی اندھیرے میں روشنی تلاش کر رہا ہے۔ جتنی بہنیں کمنٹ کرتی ہیں، پریشانیوں کا ذکر کرتی ہیں، یا اللہ ان سب کی پریشانیاں دور فرما۔ یا اللہ پاک، جو جیلوں میں قید ہیں انہیں رہائی عطا فرما۔ ایک بہن ہمیشہ کمنٹ کرتی ہیں، ان کے شوہر کو رہائی عطا فرما، ارسلان بھائی کو۔ یا اللہ
جنہیں شوہروں کی تکلیفیں ہیں، یا اللہ جو جادو جنات وغیرہ کے اثرات میں دبے ہوئے ہیں، جو بے روزگار ہیں، جو بے اولاد ہیں، جو رشتے کی تلاش میں ہیں، جو سکون کی تلاش میں ہیں، جو اپنے گھر کی تلاش میں ہیں، یا اللہ پاک ان سب کے لیے کن فرما دے۔ اے رب، جو بھی یہ ویڈیو دیکھ رہا ہے اس کے دل میں قرآن کی محبت پیدا کر دے، اس کے گھر سے جادو، دکھ اور بے برکتی دور کر دے، اور اس کے رزق، ایمان اور نصیب میں برکت ڈال دے۔ آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی میں اللہ کے کرم کے دروازے کھل جائیں تو آج سے ہی سورہ بقرہ کا ایک حصہ پڑھنا شروع کر دیں، اور کمنٹ میں ضرور لکھیں، یا اللہ مجھے بھی سورہ بقرہ کی برکتیں نصیب فرما۔ ویڈیو اگر پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کریں، اور چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر دن قرآن کے نور سے بھرا نیا پیغام آپ تک پہنچتا رہے۔ اللہ پاک آپ سب کو اپنی حفاظت میں رکھے۔ فی امان اللہ۔